अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं हूँ एम असलम, अपने एम असलम एस्ट्रोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ। और मैं लाया हूँ आपके लिए 30 जनवरी से लेकर 5 जनवरी तक के हालात आपके कैसे रहेंगे। साथ साथ मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें अपने करीबी दोस्तों के साथ। अगर किसी को मुझसे किसी भी किस्म का मशवरा चाहिए, दुनिया के कई सारे मामलात होते हैं, तो मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर दे। मैं बिना किसी फ़ीस के आपको मशवरा दूंगा, जायचा बनाकर आपको बताऊंगा। ये मैंने आपके फ्यूचर के बारे में जो मालूमात हासिल की है, इसमें मैंने 3 तरह के इल्म इस्तेमाल किए हैं। एक है इल्म एस्ट्रोलॉजी, जिसे आप नजूमी या सितारों का इल्म भी कहते हैं आमतौर पर, और दूसरा है इल्म रमल, और तीसरा है इल्म जफ़र। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज असद वालों से, जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं या तारीख़ पैदाश कन्फर्म नहीं है, तो अपने नाम का पहला हरफ देखें। जिनके नाम का पहला हरफ मीम से शुरू होता है, वो बुर्ज असद को, लियो को देखें और सुनें। मैं आपको अब बताऊंगा आपके सारे 12 बुरूज के मुतालिक, 12 बुरूज के मंसूबात के मुताबिक। सबसे पहले हम शुरू करते हैं आपके दूसरे बुर्ज से जो ताल्लुक़ रखता है आपके माली मामलात से, माली लेन देन से, पैसे की आमदनी से, कि आसानी से पैसे की आमदनी होगी या दिक्कत से होगी या मुश्किलात होगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपके दूसरे बुर्ज को। दूसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते शायद नज़रात की वजह से अच्छी पोजीशन में और क़ुव्वत और ताकत में रहेगा, लेकिन इस हफ्ते आपका कुछ इजाफी खर्चा होता हुआ देखने में आ रहा है। इस हफ्ते आपका पैसे का खर्च ज़्यादा होगा। पैसे का खर्चा सेहत के मामलात पर या करीबी रिश्तेदारों पर भी हो सकता है, और हफ्ते के आखिर में आपको कुछ माली वजूहात की बिना पर कुछ परेशानी देखने में आ रही है। अब हम आते हैं आपके तीसरा बुर्ज आपका करीबी रिश्तेदारों से और बहन भाइयों से और छोटे और करीब के सफ़र से ताल्लुक़ रखता है। तीसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते वो भी क़ुव्वत और ताकत में रहेगा। करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से आपके ताल्लुकात बेहतर और खुशगवार रहेंगे, और मदद आपको करीबी रिश्तेदारों से आसानी से मिलती रहेगी। करीब के शहर के सफ़र से करने से आपको फ़ायदा हासिल होगा, लेकिन हफ्ते की आखिर में कुछ मामलात कशीदा होते हुए देखने में आ रहे हैं। आपके हफ्ते के आखिर में करीबी रिश्तेदारों से ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। चौथा बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स और कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। चौथा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपकी ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, घर, प्लाट, वालिद साहब से। चौथा बुर्ज आपका कमज़ोर होने की वजह से आपको ज़मीन, जायदाद या प्रॉपर्टी के मामलात पर किसी शरीक जायदाद से तनाज़ात और इख्तिलाफ़ात शिद्दत पकड़ लेंगे। खरीदना या बेचना प्रॉपर्टी का आपके लिए नुकसानदार साबित होगा। वालिद साहब से कुछ इख्तिलाफ़ात होते हुए हमें देखने में आ रहे हैं। पांचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते क़ुव्वत और ताकत में रहेगा। पांचवा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके बच्चों के मामलात से, आपके मोहब्बत के मामलात से, आपके इनामी
मामलात से, पिराई ज़ुबान से खुशी की खबर या अच्छी खबर या बुरी खबर या झूठी खबर या सच्ची खबर से। तो पांचवा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते ताकत और कुव्वत में रहेगा। तो आपको इस हफ्ते बच्चों से खुशी हासिल होगी, मोहब्बत में कामयाबी हासिल होगी और बच्चों की सालगिरह या शादी की तकरीब भी इस हफ्ते हो सकती है और इनामात का हुसूल आसान होगा। और अगर आप किसी इनामी स्कीमों में हिस्सा लेना चाहते हैं तो ये हफ्ता आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। छठा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके मुलाजमों से और सेहत और मर्ज और तंदुरुस्ती के बारे में। तो छठा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते कुव्वत और ताकत में रहेगा। आपको मुलाजमों से फ़ायदा हासिल होगा और मरीज़ को मर्ज में कमी और सेहतमंदी हासिल होगी। सातवां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके इज़्दिवाजी ताल्लुकात से, आपके शरीक हयात से के मामलात से, शरीक बिज़नेस के मामलात से, जुमला शरीक मामलात से। वो सातवां बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में रहेगा। मार्स यानी मरीख का नर्स असरात, नर्स नजरात की वजह से कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। इज़्दिवाजी ताल्लुकात आपके इस हफ्ते ख़राब रहेंगे, शरीक हयात से आपके इख्तिलाफ़ात रहेंगे, शरीक बिज़नेस से भी आपका ताल्लुकात और मामलात ख़राब होने का अंदेशा मौजूद है। आठवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते कुव्वत और ताकत में रहेगा। आठवां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है मीरासी मामलात से और कर्ज़े की लेन देन से। आठवें बुर्ज की ताकत में होने की वजह से आपको विरासती मामलात में फ़ायदे हासिल होंगे और अदालती मुकदमात की वजह से आपको विरासती मामलात हल हो सकेंगे। नवां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके सफ़र से और इल्म से। सफ़र आसान होगा, सही होगा, नहीं होगा और इल्म हासिल होगा या नहीं होगा। तो नवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते कुव्वत और ताकत और सैद नज़रात की वजह से कुव्वत में रहेगा। इसका मतलब ये है कि सफ़र में आपको कामयाबी होगी, सफ़र करना आपके लिए इस हफ्ते फ़ायदेमंद होगा और सफ़र आपका आसान रहेगा और इस इल्म हासिल करने में आपको आसानी होगी। 10वां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते सैद पोजीशन में रहेगा और ताकत में रहेगा और मुश्तरी की सैद नज़रात की वजह से आपको कामयाबी अता होगी। 10वां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके बिज़नेस कारोबार के से, आपकी इज़्ज़त से और अफसरों से और हुक्मरानों से, आपकी वालदा से। तो 10वां बुर्ज आपका इस हफ्ते कुव्वत में होने की वजह से अफसरों और बुज़ुर्गों से आपको मदद और हिमायत मिलती रहेगी। बिज़नेस और कारोबार आपका तरक्की करेगा, अफसरों से ताल्लुकात आपके बेहतर रहेंगे, मुलाजमों को अपने अफसरों का तान हासिल होगा, मुलाजमती तबादला हस्ब ख्वाश आपका इस हफ्ते हो सकता है और हफ्ते के आखिर में इन मामलात में कुछ कमी पेश आएगी। 11वां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके दोस्तों से, आपके उम्मीदें और ख्वाहिशात से। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। इसका मतलब ये है कि आपको दोस्तों से आपके दोस्तों से ताल्लुकात कशीदा रहेंगे। दोस्तों से किसी भी तरह की आपको परेशानी हासिल हो सकती है और अदालती मुकदमात में आपको इस हफ्ते कामयाबी होगी और इस हफ्ते आपके बच्चों के निकाह करने में आसानी पैदा होगी। कैदी को इस हफ्ते कैद से रिहाई मिल सकती है। अगर आपका कोई मुलाजिम भागा हुआ है तो वो इस हफ्ते वापस आएगा और अगर कोई गुमशुदा करीबी आपका कहीं चला गया है तो वो गुमशुदा आदमी भी इस हफ्ते वापस आएगा। तमाम मुरादें इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से आपकी पूरी होंगी। तो ये हैं हालात और मामलात बुर्ज असद वालों के। तो अब हम आते हैं बुर्ज सुंबला की तरफ। जिनको अपनी तारीख़ पैदाश याद नहीं या डेट ऑफ बर्थ कन्फर्म नहीं है तो वो अपने नाम का पहला हरफ देखें। जिनके नाम का पहला हरफ पे और घेन से शुरू होता है वो बुर्ज संबला को देखें और सुने।
برج ورگو، اس ہفتے آپ کا دوسرا برج جو کمزور پوزیشن میں رہے گا، آپ کو اس ہفتے مالی مشکلات پیش آئیں گی اور مالی اور پیسے کی آمدنی کم ہوگی اور مالی مشکلات آپ کو اس ہفتے پیش آ سکتی ہے، اور سفر کرنے کی وجہ سے یا دوسرے شہر سے آپ کو مالی نقصان پہنچنے کا خدشہ موجود ہے۔ تیسرا گھر آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، آپ کے بہن بھائیوں سے اور قریب کے شہر کے سفر سے، قریبی شہر سے، وہ بھی اس ہفتے آپ کا کمزور اور نرس پوزیشن میں رہے گا، مریخ کے نرس اثرات ہونے کی وجہ سے۔ قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے آپ کے تعلقات اس ہفتے کشیدہ رہیں گے اور اختلافات بڑھنے کا خدشہ موجود ہے، یا اور قریبی سفر یا دور کے سفر کرنے سے آپ کو اس ہفتے نقصان حاصل ہو سکتا ہے۔ چوتھا برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کی جائیداد، پراپرٹی، زمین سے اور آپ کے گھر سے، آپ کے والد صاحب سے۔ چوتھا گھر آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں رہے گا اور کمزور رہے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جائیداد، پراپرٹی میں نقصان ہونے کا خطرہ موجود ہے۔ والد صاحب سے آپ کے اس ہفتے اختلافات بھی رہیں گے اور کچھ دوری بھی رہیں گی، اور آپ کو گھر چھوڑ کر کسی دوسرے گھر میں آپ اس ہفتے شفٹ ہو سکتے ہیں، اور ہفتے کے آخر میں حالات کچھ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ پانچواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے بچوں سے، آپ کی محبت سے، آپ کے انعامات سے، خط اور خبر سے۔ پانچواں برج آپ کا اس ہفتے 100% طاقت میں رہے گا۔ اس ہفتے آپ کو بچوں سے خوشی حاصل ہوگی، محبت میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی اور انعامات کا حصول ہونا ممکن ہے، اور انعامی اسکیموں میں حصہ لینا آپ کے لیے یہ ہفتہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ چھٹا برج بھی آپ کا اس ہفتے قوت اور طاقت میں رہے گا، وہ تعلق رکھتا ہے آپ کے ملازموں سے، آپ کے صحت کے معاملات سے۔ اس ہفتے آپ کو ملازموں سے فائدہ حاصل ہوگا، اور آپ کو اس ہفتے مریض کو مرض میں اضافہ ہوتا ہوا دیکھنے میں آ رہا ہے، اور آپ کو اس ہفتے اچھے ملازم کا حصول ہونا ممکن ہے، اور آپ کو اس ہفتے اچھے ملازم کے حصول میں آسانی ہوگی۔ ساتواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے شریک حیات سے، آپ کے بیوی اور شوہر کے تعلقات سے، ازدواجی تعلقات سے، شراکتی معاملات سے، شراکتی بزنس کے معاملات سے۔ ہر قسم کے جو بھی شراکتی معاملات ہوتے ہیں، ان سے ساتواں برج تعلق رکھتا ہے۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے مکمل قوت اور طاقت میں رہے گا۔ شریک حیات سے آپ کے تعلقات بہتر، خوشگوار اور منافع بخش رہیں گے۔ ازدواجی تعلقات بھی آپ کے اچھے رہیں گے۔ نکاح کرنا آپ کے لیے یہ ہفتہ آسانی لائے گا۔ شریک بزنس سے آپ کو بہتر اور منافع بخش تعلقات رہیں گے، اور مشورے کے ساتھ کوئی بھی کام کریں گے تو اس کام میں آپ کو آسانی اور کامیابی حاصل ہوگی۔ آٹھواں برج جو آپ کا تعلق رکھتا ہے قرضے کے معاملات سے اور میراثی معاملات سے، تو آٹھواں برج بھی آپ کا اس ہفتے قوت اور طاقت میں رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس ہفتے عدالتی مقدمے سے وراثتی معاملات حل ہو سکیں گے۔ نواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے سفر کرنے سے، دوسرے شہر سے اور علم حاصل کرنے سے۔ سفر آسان ہوگا یا مشکل ہوگا، علم حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا، تو نواں برج آپ کا اس ہفتے کمزور اور نرس پوزیشن میں رہے گا۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے سفر کرنے میں مشکلات لائے گا، اور سفر کرنے میں آپ کو فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ سفر میں آپ کے کسی کے ساتھ تنازع یا جھگڑا ہونے کا امکان موجود ہے، اور اس ہفتے آپ کو پریشان کن خواب آئیں گے، اور تعلیم حاصل کرنے میں آپ کو۔ دسواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے افسروں سے، بزنس، کاروبار، شغل و عمل سے، والدہ سے،
اور عدالتی مقدمات سے۔ 10واں برج آپ کا اس ہفتے بہتر اور طاقتور پوزیشن میں رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بزنس اور کاروبار سے اس ہفتے زیادہ منافع حاصل ہوگا۔ کاروبار آپ کا اچھا اور بہتر اور کامیاب رہے گا۔ ملازموں کو اپنے افسروں کا تعاون حاصل ہوگا، اور بزرگوں سے اور افسروں سے آپ کو ہر قسم کی مدد ملتی رہے گی، اور والدہ کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی۔ اور 11واں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے دوستوں سے، آپ کے امیدیں اور خواہشات سے۔ 11واں برج بھی آپ کا اس ہفتے طاقت میں اور قوت میں رہے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دوستوں سے تعلقات بہتر اور خوشگوار رہیں گے، اور عدالتی مقدمات میں آپ کو اس ہفتہ فائدہ ہو سکتا ہے، اور نکاح کرنے سے آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ دوستوں سے اور بزرگوں سے آپ کو اس ہفتے مدد ملتی رہے گی۔ اس ہفتے آپ کو دشمنوں سے زیادہ احتیاط کرنا پڑے گا، نہیں تو دشمنوں سے کسی قسم کو آپ کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ موجود ہے۔ آپ کا کوئی قریبی اگر سفر میں گیا ہوا ہے تو وہ اس ہفتے سفر سے واپس آئے گا۔ اگر آپ کا کسی نے مال چوری کیا ہوا ہے تو چوری شدہ مال کا آپ کو اس ہفتے پتہ لگ جائے گا۔ اور اس ہفتے آپ کی کسی عورت سے لڑائی اور جھگڑا ہونے کا امکان موجود ہے۔ تو یہ ہیں حالات برج سنبلا والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج میزان کی طرف۔ جن کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں یا ڈیٹ آف برتھ کنفرم نہیں ہے تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف رے سے شروع ہوتا ہے، یا تے سے شروع ہوتا ہے، یا توئے سے شروع ہوتا ہے، تو وہ برج میزان کو دیکھیں اور سنیں۔ برج میزان والوں کا دوسرا برج جو تعلق رکھتا ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کی لین دین سے، پیسے کی مشکلات سے آنا یا آسانی سے آنا، ان سے تعلق رکھتا ہے۔ تو اس ہفتے آپ کا دوسرا برج کمزور اور نحس پوزیشن میں رہے گا، اسی لیے آپ کو مالی مشکلات پیش آئیں گی، مالی پریشانی حاصل رہے گی، پیسے کی آمدنی میں کمی ہوگی، پیسہ دقت اور مشکل سے آئے گا، اور پیسے کے اور مالی نقصانات ہونے کا اندیشہ موجود ہے۔ تیسرا برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، آپ کے بہن بھائیوں سے، اور قریب کے شہر کے سفر سے۔ تیسرا برج آپ کا اس ہفتے طاقت اور قوت میں رہے گا، تو قریبی رشتہ داروں سے آپ کے تعلقات بہتر اور اچھے اور خوشگوار رہیں گے۔ بہن بھائیوں سے آپ کو مدد ملے گی، اور اگر آپ کسی بھی طرح کی قریبی رشتہ داروں سے مدد اور ہیلپ چاہتے ہیں تو وہ آپ کو آسانی سے مل سکے گی۔ قریب کے شہر کے سفر کرنے سے بھی آپ کو فائدے حاصل ہوں گے۔ چوتھا برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے زمین اور جائیداد اور پراپرٹی سے، آپ کے گھر سے، آپ کے والد صاحب سے، اور جو لوگ زراعت پیشہ افراد ہیں ان سے۔ چوتھا برج بھی آپ کا اس ہفتے قوت اور طاقت میں رہے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ترقی املاک ہوگی۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ آپ کو پراپرٹی اور جائیداد میں اضافہ ہونا ممکن ہے، اور جائیداد اور پراپرٹی سے آپ کو دیر پا فوائد حاصل ہوں گے، اور جو زراعت پیشہ افراد ہیں ان کو اپنی زمین سے، اپنی کھیتی باڑی سے فائدہ اور منافع حاصل ہوگا، اور والد صاحب کی طرف سے آپ کو خوشی حاصل ہوگی اور ہیلپ اور مدد حاصل ہوگی۔ پانچواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے بچوں سے، آپ کی محبت کے معاملات سے، انعامات سے، تحفے اور تحائف سے، اچھی اور بری خبر سے۔ تو پانچواں گھر بھی آپ کا اس ہفتے قوت اور طاقت اور صحت پوزیشن میں رہے گا، کہ آپ کو اپنی بچوں کی طرف سے خوشی حاصل ہوگی، محبت میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی،
اور کوئی اچھی خوشخبری اس ہفتے آپ کو بچوں کی طرف سے مل سکتی ہے، اور انعامی اسکیموں میں حصہ لینا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، اور انعامات کے حصول میں آپ کو اس ہفتے آسانی ہوگی۔ چھٹا برج آپ کا جو تعلق رکھتا ہے آپ کے صحت اور مرض کے معاملات پر، اور آپ کے جو نیچے کام کرنے والے ملازموں سے۔ چھٹا برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا، اور مارس یعنی مریخ کی نحس نظرات اس پر ہوگی۔ ان نحس نظرات کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے ملازموں سے اس ہفتے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، اور آپ کے ملازموں کا آپس میں جھگڑا ہونے کا بھی اندیشہ موجود ہے، اور اگر آپ کو اس ہفتے کچھ مرض میں کمی آئے گی، لیکن بعد میں مرض میں اضافہ ہوتا ہوا دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ساتواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے شریک حیات سے، شراکتی معاملات سے، ازدواجی تعلقات سے، شریک بزنس کے معاملات سے، اور جملہ سارے شراکتی معاملات سے۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا اور نحس پوزیشن میں رہے گا۔ مطلب یہ ہے کہ شریک حیات سے آپ کے اس ہفتے اختلافات رہیں گے، اور تعلقات کشیدہ رہیں گے، اور ازدواجی تعلقات آپ کے بہتر نہیں رہیں گے، اور شریک بزنس کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات خراب اور کشیدہ رہیں گے، لیکن ہفتے کی آخر تک صلح و صفائی ہو جائے گی، اور آپ کے درمیان تعلقات بہتر ہو جائیں گے۔ آٹھواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے میراثی معاملات سے، کسی دوسرے کے پیسے کی لین دین سے، قرضے کے وصولی یا دینے یا لینے سے۔ آٹھواں برج بھی آپ کا اس ہفتے صحت پوزیشن میں رہے گا، لیکن اس ہفتے آپ کو قرضے کی کسی بھی قسم کی لین دین ہونا ممکن نہیں ہے، نہ آپ کو کہیں سے اس ہفتے پیسہ ملے گا، نہیں آپ کسی کو اس ہفتے قرضہ دے پائیں گے، اور اس ہفتے آپ کو عدالتی مقدمے کا کچھ خوف ذہن پر سوار رہے گا۔ نواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے سفر سے اور علم حاصل کرنے سے۔ نواں برج بھی آپ کا اس ہفتے طاقت میں اور قوت میں رہے گا۔ سفر کرنے سے آپ کو فائدہ ہوگا، سفر آسان اور آرام دہ اور فائدے سے بھرپور ہوگا، اور دوسرے شہر سے یا کسی دوسرے شہر میں رہنے والے سے یا دوسرے ملک میں رہنے والے سے آپ کو فائدہ اور مدد حاصل رہے گی، اور خواب آپ کو اس ہفتے اچھے آئیں گے۔ علم حاصل کرنے والے طلباء کو علم حاصل کرنے میں آسانیاں پیدا ہوں گی۔ دسواں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کی عزت سے، آپ کی والدہ سے، آپ کے بزنس اور کاروبار سے، اور افسروں سے اور بزرگوں سے۔ دسواں برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا، کاروبار بزنس آپ کا اس ہفتے کم رہے گا، اور عزت میں نمایاں کمی آئے گی۔ ملازموں کو اپنے افسروں کا تعاون حاصل نہیں رہے گا، بلکہ افسروں سے اختلافات ہوتے رہیں گے۔ ملازمتی تمام معاملات آپ کے اس ہفتے خراب رہیں گے۔ والدہ کی طرف سے آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی حاصل ہوگی۔ 11واں برج جو آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے دوستوں سے، امیدوں سے اور خواہشات سے۔ 11واں برج آپ کا بہتر اور طاقتور پوزیشن میں رہے گا۔ دوستوں کا آپ کو اس ہفتے تعاون حاصل ہوگا، دوستوں سے وابستہ امیدی آپ کی پوری ہو سکیں گی، اور خاص کر کے وہ دوست جو آپ کے کسی دوسرے شہر میں رہتے ہیں، ان دوستوں سے آپ کو زیادہ فائدے حاصل ہوں گے۔ اس ہفتے آپ کے کچھ دشمن بھی آپ کے دوست بن جائیں گے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو قید سے اس ہفتے رہائی حاصل ہوگی، اور اگر کسی نے مال چھینا ہوا ہے تو چھینا ہوا مال بھی آپ کو اس ہفتے واپس ملے گا۔ یہ ہفتہ آپ کا سعادت مندی سے بھرپور رہے گا۔ تو یہ ہیں حالات برج میزان والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج عقرب کی طرف۔ جن کو اپنی تاریخ پیدائش یاد نہیں یا کنفرم نہیں ہے تو وہ اپنے نام کا پہلا حرف دیکھیں۔ جن کے نام کا پہلا حرف نون یا یہ سے شروع ہوتا ہے تو وہ برج عقرب کو دیکھیں۔
और सुन्नी। बुर्ज अकरब वालों का दूसरा बुर्ज जो ताल्लुक़ रखता है पैसे की आमदनी से, वो आपका दूसरा बुर्ज इस हफ्ते ताकतवर और सख्त पोजीशन में रहेगा। माल और पैसे के हुसूल में इस हफ्ते आपको आसानी हासिल होगी। पैसा आपको वाफर मिकदार में हासिल होगा। ऐसे समझें कि आपको इस हफ्ते पैसे का डबल फ़ायदा होगा और हफ्ते के आखिर में आपको और ज़्यादा पैसे आने में आसानियाँ पैदा होंगी। पैसे अगर आप जमा करना चाहें तो ये हफ्ता आपके लिए बेहतर रहेगा। तीसरा बुर्ज आपका जो ताल्लुक़ रखता है आपके करीबी रिश्तेदारों से, यानी बहन और भाइयों से और करीबी रिश्तेदारों से और करीब के शहर से, करीबी छोटे छोटे सफ़र से। तीसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में रहेगा और नर्स असरात का हामिल होगा। करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से इख्तिलाफात और तनाज़ात होने का अंदेशा इस हफ्ते मौजूद है। हो सकता है कि जायदाद प्रॉपर्टी के मामला पर आपके कुछ तनाज़ा हो और करीबी सफ़र होते रहेंगे, लेकिन सफ़र से आपको फ़ायदा कम होगा। आपको करीबी सफ़र नहीं करने चाहिए। करीबी सफ़र से आपको इस हफ्ते बजाय फ़ायदे के नुकसान हासिल होंगे। चौथा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपकी ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी घर और वालिद साहब से। चौथा घर आपका इस हफ्ते ताकतवर पोजीशन में रहेगा और घर में किसी किस्म की खुशी की तकरीब भी मुनक़द हो सकती है, जैसे कोई शादी का फंक्शन हो या कोई सालगिरह की तकरीब हो सकती है। घर में आपके इस हफ्ते खुशी का माहौल रहेगा। प्रॉपर्टी की लेन देन से आपको मुनाफा हासिल होगा। जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं तो इन्हें प्रॉपर्टी बेचने में और ख़रीदने में फ़ायदा हासिल होगा। खरीदना बेचना इस हफ्ते आपके लिए आसानियाँ और मुनाफा लाएगा। वालिद साहब की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी हासिल होगी। पांचवा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके बच्चों से, मोहब्बत के मामलात से, इनामात के हुसूल से, ख़त और ख़बर से, तोहफे और तोहफ़ से। पांचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स और कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। इस हफ्ते आपको बच्चों की तरफ से परेशानी हासिल होगी। मोहब्बत के मामलात में इख्तिलाफात रहेंगे। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेना आपके लिए बायस नुकसान होगा और कोई झगड़े की खबर और या तनाज़े की खबर आपको इस हफ्ते मिल सकती है। इस हफ्ते आपके ऊपर आपके मुलाजमों की तरफ से किसी गलत इल्ज़ाम तराशी और तोहमत लग सकती है और औरतों को अपनी सेहत का इस हफ्ते ख्याल ज़्यादा रखना पड़ेगा। सातवां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके शराकती मामलात से, इज़्दवाजी ताल्लुकात से, शरीक हयात के इसके साथ ताल्लुकात से और जुमला शराकती मामलात से। सातवां बुर्ज आपका इस हफ्ते ताकत और क़ुव्वत और सेहत पोजीशन में रहेगा। इज़्दवाजी ताल्लुकात आपके बेहतर, खुशगवार और फ़ायदेमंदाना रहेंगे। शरीक हयात से ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। निकाह करना आपके लिए इस हफ्ते आसान होगा। शराकती मामलात बेहतर और मुनाफा बख्श रहेंगे। अगर आप इस हफ्ते शादी के लिए कोई कोशिश करेंगे तो आपका इस कोशिश में कामयाबी हासिल होगी। आठवां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है किसी दूसरे से पैसे की लेन देन से या मीरासी मामलात से। आठवां बुर्ज आपका इस हफ्ते आपके फ़ायदे में होगा। कर्ज़े की लेन देन में आसानी होगी। अगर आप कर्ज़ा अदा करना चाहते हैं तो इसमें भी आपको आसानी होगी। अगर आप किसी से पैसा लेना चाहते हैं तो वो भी आपको आसानी से हासिल हो सकेगा। मीरासी मामलात भी इस हफ्ते आपके फ़ायदे में हल हो सकेंगे। नवां बुर्ज ताल्लुक़ रखता है आपका सफ़र से और इल्म हासिल करने से। नवां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर और नाज़ पोजीशन में रहेगा। आपका इस हफ्ते कहीं अचानक दूर का सफ़र हो सकता है। ये सफ़र आपके लिए नुकसानदा साबित होगा और आपके लिए बेफ़ायदा होगा। इस सफ़र से आपको नामुरादी हासिल होगी। 10वां बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है
آپ کے والدہ سے، آپ کے بزنس کے معاملات سے، آپ کے افسروں سے، بزرگوں سے، عزت سے، دعا سے۔ 10واں برج آپ کا اس ہفتے قوت اور طاقت میں رہے گا، اور اس ہفتے آپ کا بزنس کاروبار بہتر اور منافع بخش رہے گا، اور دیر پا فوائد حاصل ہوں گے آپ کو اپنے کاروبار اور بزنس سے۔ ملازموں کو اپنے افسروں کا تعاون حاصل ہوگا، بزرگوں اور افسروں سے آپ کو اس ہفتے مدد ملے گی، والدہ کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی حاصل ہوگی۔ 11واں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے دوستوں سے، امیدوں سے اور خواہشات سے۔ 11واں برج آپ کا اس ہفتے نرس اور کمزور پوزیشن میں رہے گا، دوستوں سے آپ کو اس ہفتے رنج ملنے کا امکان موجود ہے، آپ کو دوستوں سے نامرادی حاصل ہوگی، اور اس ہفتے آپ کو دوستوں سے دوری رہے گی۔ 12واں برج آپ کا تعلق رکھتا ہے آپ کے دشمنوں سے اور قیدی کا اپنے قید سے۔ 12واں برج جو آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں رہے گا، اس ہفتے آپ کو دشمنوں کی طرف سے کسی رنج ملنے کا امکان موجود ہے۔ اگر کوئی پوچھنا چاہے قیدی اپنے قید کے بارے میں، تو قیدی کو اس ہفتے آزادی ملے گی، لیکن پھر دوبارہ گرفتار کیا جائے گا۔ اور اس ہفتے اگر آپ سے کسی نے کوئی مال چھینا ہوا ہے تو چھینا ہوا مال آپ کو واپس ملے گا، اور آپ کو اس ہفتے کوئی اچھی اطلاع اور آپ کو اچھی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اور جو لوگ ذکر و اذکار یا وظائف پڑھتے ہیں تو ان کو اپنے وظائف میں اس ہفتے کامیابی حاصل ہوگی، اور اس ہفتے برج عقرب والوں کو زیادہ سے زیادہ عدالتی مقدمات میں کامیابی اور آسانیاں پیدا ہوں گی۔ تو یہ ہیں حالات برج عقرب والوں کے۔ تو اب ہم آپ سے اجازت مانگتے ہیں، اور جاتے جاتے آپ سے یہ چھوٹی سی عاجزانہ التجا کرتے ہیں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اپنے قریبی دوستوں کے ساتھ۔ تو دیجیے ہمیں اجازت اگلے ہفتے تک۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔